अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जी। तो आज का हमारा लेक्चर है अबाउट द स्टोरी ऑफ हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। अब इससे पहले थोड़ा बैकग्राउंड देख लेते हैं। इससे पहले जो पैगंबर बड़े पैगंबर थे वो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम थे। अब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम को, जो कौम आद थी, जो एक मजबूत कौम थी, बट वो तौहीद से हट गई थी, बुत परस्ती शुरू करने लगी थी। तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम आद को तौहीद की दावत दी और उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया था। कौम आद की तबाही के बाद ज़मीन में एक बार फिर नई बस्तियां आबाद हुई थी, क्योंकि कौम आद ने इनकार कर दिया था उन चीज़ों को मानने के लिए। तो अल्लाह ताला ने तूफ़ान दिया था, जिससे कौम आद जो थी वो कंप्लीट तबाह हो गई थी। सिर्फ कुछ चंद लोग बचे थे, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम और उनके कुछ जो नेक लोग थे। अब ज़मीन की नेमतें और कुदरती वसाइल दोबारा से इंसानों के लिए मौजूद थे। ये इससे हुआ था कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम फिर दूसरी तरफ हिजरत कर गए थे किसी और एरिया में, और फिर वहाँ पे सारी जो कुदरती वसाइल हर चीज़ मौजूद थी, और वहाँ पे फिर एक बार फिर जो बस्तियाँ वो आबाद होना शुरू हो गई थी। और फिर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम और उनके जो पैरोकार थे वो महफूज रहे, और हज़रत हूद ने अपनी आखिरी ज़मीन ज़िंदगी में नेक लोगों की तरबियत भी दी थी। उनके बाद की जो नस्लें थी उनमें कुछ लोग जो थे वो नेक थे, और कुछ लोग जो थे वो तकब्बर और गुरूर की तरफ माइल हो गए थे। अब ये था कि आद, जो कि बहुत ताकतवर एक कौम थी, उसके खात्मे के बाद इंसान जो है वो दोबारा आबाद होने लगे। साम के नेक बेटों की नस्ल नए इलाकों में बस्ती कायम कर दी गई। ठीक है, कुछ नस्लें शुमाली अरब और हिजाज की तरफ मुंतकिल हो गई, और उन्हीं नस्लों में से एक ताकतवर कौम पैदा हुई जिसे कौम समूद बोलते। समूद लोग जो है आद के बाद सबसे ताकतवर और बासलाहियत इंसानों में शुमार होते हैं। अब उनकी खसूसियात ये थी कि वो जिस्मानी ताकत में बेहद मजबूत और लंबे कद के मालिक थे। कुदरती पहाड़ों और चट्टानों में घर बनाने में महारत रखते थे। ज़रूरी और तजारती लिहाज से भी वो बहुत खुशहाल थे। ज़मीन की हर नेमत से भरपूर फ़ायदा उठा लेते थे, और फिर गुरूर, तकब्बुर और नाफरमानी उनकी खसूसियात बन गई। वो कुदरती पहाड़ों को तराश कर मंजिलें, घर और किले बनाते थे। वो अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करते थे, और फिर बुत परस्ती या गुरूर की तरफ भी माइल हो गए थे। तो अल्लाह ताला ने देखा कि कौम समूद भी गुरूर और जुल्म में बढ़ गई है, जैसे कौम आद थी। वो बुत परस्त हो गए हैं, अल्लाह की नेमतों को अपना हक समझने लग गए हैं, और गरीब और जो कमज़ोर लोग हैं उन पर जुल्म करने लग गए थे। इसलिए फिर अल्लाह ने उनकी तरफ एक नबी भेजा, जो थे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। सालेह अलैहिस्सलाम उसी कौम के फ़र्द थे। वो उनकी ज़ुबान, रस्म और रवाज और माहौल को अच्छी तरीके से समझते थे। अब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कुछ खसूसियात ये थी कि वो बहुत नेक और सालेह थे। उसके अलावा वो हिकमत वाले थे, इखलाक और किरदार में भी एला थे, और अल्लाह के खौफ से हमेशा डरते थे। लोगों को मोहब्बत और हिकमत से दीन की तरफ बुलाने वाले थे। अब ये हुआ कि अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को एक अजीम मौजज़ा उनके लिए ज़ाहिर किया। वो ये था कि ज़मीन से एक ऊँटनी पैदा हो गई थी। अब ये ऊँटनी जो थी वो एक अलामत थी कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का जो पैगाम है वो सच है, और अल्लाह की कुदरत अजीम है। फिर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने जो कौम को हुक्म दिया कि ऊँटनी को, ये जो ऊँटनी है इसको आप कोई नुकसान ना पहुँचाएं, और इसको खाने पीने के लिए आज़ाद छोड़ दें। ठीक है, अब ये है कि ये मौजूदा कौम की आजमाइश भी था। अगर ये ईमान लाएंगे तो निजात पाएंगे, अगर गुरूर और हसद में मुब्तला रहेंगे तो तबाही आएगी। दिन ये हुआ कि इब्तिदा में कौम ने मौजूदा देखा, लेकिन ईमान फिर भी नहीं लाए। अब कुछ दिन बाद ऊँटनी को उन्होंने क्या किया, मारना और नुकसान पहुंचाना भी स्टार्ट कर दिया। फिर हज़रत सालेह ने क्या किया कि दोबारा उनको नसीहत दी, दोबारा उनको अल्लाह की तरफ बुलाया, कि उनको समझाया कि ऊँटनी कैसे ज़मीन से पैदा हो सकती है। सारी चीज़ें ये एक मतलब अल्लाह ताला का मेरे लिए पैगाम है, आपके लिए पैगाम है कि मैं आपका पैगंबर हूँ, और आप अल्लाह की तरफ आ जाएं।
ان کو بہت نصیحت کی، بٹ قوم جو تھی وہ بہت مضبوط اور طاقتور تھی، تو اس نے پھر بھی انکار کر دیا اور کوئی بھی چیز حضرت صالح علیہ السلام کی انہوں نے نہیں مانی، اور غرور اور حسد نے انہیں مزید سرکشی کی طرف دھکیل دیا تھا۔ اب اس کے بعد یہ تھا کہ اللہ نے فیصلہ کیا کہ جو نافرمان قوم ہے ان کو عبرت ضرور دی جائے گی۔ پھر ایک شدید زلزلہ آیا، زمین پھٹی، پہاڑوں میں تراشے ہوئے گھر تباہ ہو گئے، لوگ ہلاک ہو گئے۔ قدرت کی طاقت کے سامنے انسانی غرور اور طاقت بے بس ہو گئی۔ وہ لوگ جو خود کو مضبوط طاقتور سمجھتے تھے وہ بھی اس ٹائم کچھ بھی نہیں کر سکے، اور وہ سب تباہ اور برباد ہو گئے۔ صرف جو حضرت صالح ہیں اور جو ایمان والے مومنین تھے اس ٹائم، جو کچھ لوگ جنہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کے بات پہ یقین کیا، اٹھنے والے معجزے پہ یقین کیا اور ایمان لائے، نیک بنے، صرف وہی جو تھے لوگ محفوظ رہے حضرت صالح علیہ السلام کے ساتھ۔ باقی جو بھی تھے حضرت صالح علیہ السلام کے علاوہ ان کی قوم میں جو قوم سمود تھی وہ پوری کی پوری تباہ ہو گئی، اور جو بچ جانے والے مومنین کے ساتھ حضرت صالح نے پھر ایک نیک زندگی گزاری، لوگوں کو اللہ کی عبادت، شکر گزاری اور انصاف کی تعلیم دی۔ پھر یوں ہوا کہ آپ کا انتقال پرسکون ہوا اور اللہ کے پاس چلے گئے۔ اب اس سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے؟ بیسیکلی یہ ہے کہ غرور اور تکبر جو ہے وہ قوموں کو تباہ کر دیتی ہے۔ کچھ بھی ہو، انسان میں اگر غرور ہو نا، وہ ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کے پاس کتنی بھی اچھی چیزیں کچھ بھی ہو، بس جس دن آپ غرور میں مبتلا ہو گئے نا، پھر وہ چیزیں ساری ختم ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ پاک اب سارے انبیاء کی اسٹوریز میں دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے اللہ پاک نے حضرت آدم کو بنایا، ٹھیک ہے، حابیل اور قابیل کا واقعہ تھا، ایک نیک تھا ایک بد تھا، ٹھیک ہے۔ پھر حضرت شیث علیہ السلام نیک بندے تھے، انہوں نے نیکی پھیلائی، بٹ یہ ہوا کہ کچھ ٹائم کے بعد وہ نیکی ختم ہو جاتی، لوگ مطلب جیسے ہی وہ پیغمبر وہ نبی اس دنیا سے چلے جاتے تو پھر آہستہ آہستہ لوگوں کا ایمان کمزور ہونے لگ جاتا، اور پھر جو جیسے قومیں عاد اور سمود جیسی قومیں ہیں جو مضبوط قومیں، وہ تکبر میں بھی آنا اسٹارٹ ہو جاتی اور اپنے آپ کو سب کچھ سمجھنے اسٹارٹ کر دیتی، اور پھر وہی ہوتا، اللہ پاک ان کو عبرتناک سزا دیتا اور پھر وہ پوری کی پوری قوم تباہ ہو جاتی۔ یہی ہوا قوم سمود کے ساتھ بھی۔ اب اس سے ایک پیغام اور بھی ملتا ہے کہ اللہ کی طرف بلاوا رحمت اور ہدایت کے لیے ہوتا ہے۔ ہر پیغمبر بھیجا گیا انسان کی ہدایت کے لیے۔ اب ہمارے جو آخری نبی ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بھی ہماری رہنمائی کے لیے بھیجے گئے۔ اگر ہم لوگ ان کی جو حدیثیں ہیں، نصیحتیں ہیں، اور جو قرآن پاک میں جیسے چیزیں لکھی گئی ہیں، اگر آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں تو آپ اپنے آپ اللہ کی طرف چلے جائیں گے۔ اللہ کی طرف آپ کا دل صرف یہی ہوگا آپ کے دل میں کہ اللہ ہی سب کچھ ہے، وہی دینے والا ہے۔ آپ کے اندر سے غرور، حسد، ساری چیزیں مٹ جائیں گی، اور ہوتا ہے نا کہ یہی بات ہے کہ اللہ کی طرف بلاوا بھی رحمت اور ہدایت کے لیے ہی ہوتا ہے۔ اب ٹھیک ہے، اس سے جو آگے ہمیں ایک اور پوائنٹ ہے جو لیسن ملتا ہے وہ ہے کہ معجزات لوگوں کو ایمان کی طرف بلانے کے لیے ہی آتے ہیں۔ اب جیسے ہم اپنی نارمل زندگی میں بھی دیکھیں، بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، ہم نا امید ہو جاتے ہیں، سب کچھ جیسے ختم ہونے لگتا ہے، پھر اچانک سے کچھ ایسا ہو جاتا ہے جو ہمیں لگتا ہے کہ بالکل معجزے جیسا ہوتا ہے۔ یہ ایسا نہیں ہوتا کہ صرف نبیوں کی زندگی میں معجزے، عام انسان کی زندگی میں، آپ اپنی زندگیوں میں دیکھو کہ کبھی کبھی ایسے ٹائم آ جاتے ہیں کہ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، آپ بہت پریشان ہوتے ہیں، بہت تکلیف غم میں ہوتے ہیں، ریزن چاہے کوئی بھی ہو، پھر اچانک اللہ پاک اس اسباب بنانے شروع کر دیتا ہے، آپ کی مشکلیں ختم ہو جاتی ہیں، ساری چیزیں صحیح ہونے لگتی ہیں، اور پھر اگین وہی ہوتا ہے، انسان وہی کرتا ہے، تکبر میں آ جاتا ہے، پھر جب دکھ ہوتا ہے تو اللہ کی طرف جاتا ہے، اور جب صحیح ہو جاتا ہے تو واپس اپنی مستیوں میں، اور پھر اللہ پاک اس کو ہدایت والے رستے پہ لانے کے لیے کچھ ایسی چیزیں دکھاتا ہے تاکہ وہ اگین اس کے طرف آ جائے۔ بٹ یہی ہے کہ نیک انسان اللہ کی طرف ہمیشہ رہتے ہیں،
ٹیمپرری والی چیز نہیں ہوتی، وہ اللہ کی ہمیشہ عبادت کرتے ہیں، نہ کہ صرف دکھوں اور غموں میں۔ تو اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اپنی نبیوں کی جو تعلیمات ہیں ان پر عمل کرنا چاہیے، اور جو توحید پہ پختہ یقین ہونا چاہیے، ہمیشہ شکر گزار رہنا چاہیے۔ دنیاوی جو طاقت ہے، دولت ہے، اور جو انسان ہے، ان کو ہدایت والے رستے پر چلنا چاہیے، نہ کہ اپنی دنیاوی طاقت کے زور پر۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ جزاک اللہ، تھینک یو فار واچنگ۔